السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد۔ فقد قال اللہ تبارک وتعالی فی کلامہ المجید والفرقان الحمید: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا۔ وقال النبي صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم خمس: رد السلام وعيادة المريض، حدیث الآخری، رواه البخاری والمسلم۔ محترم سامعین و سامعات، ناظرین و ناظرات، مکتبہ مصباح الاسلام یوٹیوب چینل پر تقریباً 20-21 مہینے سے ماہانہ لائیو پروگرام چل رہا ہے۔ اللہ کے فضل و احسان سے آج 21واں پروگرام بعنوان بیمار پرسی کے آداب بتاریخ 27 سپٹمبر 2022 بروز منگل آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے۔ پیش کرنے والا میں احسان الہی احمد مولوی سلفی۔ محترم سامعین، یہ پروگرام کسی مجبوری کی بنا پر تاخیر سے آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے، جس کے لیے معذرت خواہ ہیں، اور اگلا پروگرام انشاءاللہ ہمارا جو اگلے مہینے کا اکتوبر کا پروگرام ہے، جو 22 نمبر کا، وہ 9 اکتوبر 2022 کو اتوار کے دن پیش کیا جائے گا۔ ایک اور بات، یہ پروگرام اتوار کو کیا جاتا ہے، لیکن آج منگل کے دن آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے۔ محترم سامعین، بیمار پرسی کسے کہتے ہیں؟ بیمار پرسی انما المؤمنون اخوہ، قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ تمام کے تمام مومن بھائی بھائی ہیں۔ اب کوئی مومن اگر بیمار ہو جائے تو اس بیمار بھائی کی عیادت کرنا، اسے دیکھنے جانا، اس کے حال چال معلوم کرنا، اسے بیمار پرسی کہا جاتا ہے۔ شریعت اسلامیہ نے اسے مسلمان پر حقوق جو ہے، ان حقوق میں سے ایک حق بتلایا ہے۔ حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: حق المسلم علی المسلم خمس۔ بعض روایات میں ستن کا لفظ بھی آیا ہوا ہے کہ مسلمان کے مسلمانوں پر 5 حقوق ہے یا 6 حقوق ہے۔ ان میں سے ایک عیادت المریض، کہ کوئی مسلمان بھائی بیمار ہو جائے، اس بیمار بھائی کی بیمار پرسی کی جائے، اس کی عیادت کی جائے، اس کو دیکھنے جائے، اس کا حال چال معلوم کرے، اس کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرے، یہ مسلمان پر حق ہے۔ بیمار پرسی کرنا یہ حق ہے، اور اس کے کرنے پر ثواب بھی بہت ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بندہ شام کے وقت، بخاری شریف کی روایت، شام کے وقت اپنے کسی بھائی کی بیمار پرسی کرتا ہے، حال چال معلوم کرتا ہے،
70,000 फरिश्ते सुबह होने तक उसके लिए इस्तिग़फ़ार करते हैं। अल्लाह अकबर। कोई आदमी अपने मुसलमान भाई की सुबह में इयादत करता है, बीमार पुरसी करता है, तो रात तक 70,000 फरिश्ते उसके इस्तिग़फ़ार करते हैं और जन्नत में उसके लिए एक दरख्त तैयार कर दिया जाता है। अल्लाह अकबर। 70,000 फरिश्तों की जाने से मग़फ़िरत, सोचने का मकाम, एक दो फरिश्ते नहीं, 70,000, और उस सुबह के 70,000 रात तक, और रात से सुबह तक के 70,000 अलग, यानी पूरी पूरी रात और पूरे पूरे दिन इसके लिए मग़फ़िरत तलब की जाती है। उन्हीं बीमार पुरसी और इयादत मरीज से आज मुसलमान बहुत दूर है। बीमार पुरसी और इयादत मरीज के अंदर क्या क्या चीज आती है? क्या जाके वहां बैठ जाना? नहीं, बल्कि उनके पास जाए, उनके हालात मालूम करे, उनको अच्छी अच्छी बातें करें। अगर उन्हें पैसे की जरूरत है, आप साहिब माल है, अपने जेब से कुछ खर्च भी इस पर करे। और अगर आपका रुसूख है, अपना रुसूख इस्तेमाल करके उसकी हेल्प भी करें। यानी जितना मुमकिन हो सके, आपके पास जितनी ताकत हो, अपनी बसात भर उसकी हेल्प करें। और आजकल होता क्या है, शादी ब्याह जहां आदमी के पास ढेर सारी रकम होती है, आदमी 1.5-2 साल में तैयारियां करता है और तैयारी के बाद शादी होती है, वहां बड़े ही पैमाने पर और धड़ल्ले से बड़े लिफाफे पहुंचते हैं, रकमें पहुंचती है, पैसे पहुंचते हैं, न जाने कितने कितने हजार रुपए पहुंच जाते हैं। लेकिन कोई आदमी बीमार पड़ जाए, लोग दूर भागने लगते हैं, दूर, कहीं पैसा देना पड़ जाएगा, कहीं इसके साथ कोई हमें मामला करना पड़ जाएगा। अरे आपके 2,000-5,000 से किसी का भला हो रहा है तो आपकी जेब में क्या नुकसान हो रहा है? आप बीमार के बाद जाइए, अल्लाह ने आपको ताकत दी है, अल्लाह ने आपको मौका दिया है, तो उस मौके का को गनीमत जानते हुए अल्लाह ने जो माल दिया है उस माल में से खर्च करें, क्योंकि ये आफत आई हुई है और ये मामलात अचानक के हैं और नहीं मालूम था कब आदमी बीमार हो जाए, कब मरीज हो जाए, कब उसके साथ मामलात पेश आ जाए कि बहुत सारी कोठी भर के रखता, बैंक बैलेंस करके रखता, वो पैसे अपने पास जमा रखता कि ऐसी अनहोनी आफत में काम आ जाए। ये सब अचानक होने वाली चीज होती है। तो ऐसे मामलात में इयादत मरीज में से एक चीज ये भी है कि वो अपने जेब में उसके पास जो माल है अल्लाह के रास्ते में उस आदमी पर खर्च करें। अगर आपके पास नहीं वाला अलग बात है तो जरूर खर्च करना चाहिए। आप उसके साथ कोई तोहफे तहफ़ लेकर जाए, आप फ्रूट लेके जाए, उसके जिस्म के अंदर लगने वाली चीज है उसको लेके जाए। अगर उसको आप डायरेक्ट नहीं दे सकते तो हॉस्पिटल्स के अंदर जो जहां पर बिलिंग वगैरह जमा की जाते हैं आप वहां जमा कर सकते हैं। आप हॉस्पिटल्स के अंदर आप उसके दवाई के बिल चुका सकते हैं या उसके आप किसी भी तौर पर उसकी हेल्प जरूर कर सकते हैं और करना भी चाहिए। ये बहुत ही अहम मामला है क्योंकि ऐसे वक्त में ही रिश्तेदारों की पहचान हो जाती है। ये भी कहा जाता है ना कि मुसीबत में अपनों की पहचान होती है कि अपना कौन है, पराया कौन है। भाई भाई को सपोर्ट नहीं कर पाता, आज भाई बहन को सपोर्ट नहीं कर पाता, आज रिश्तेदार को सपोर्ट नहीं कर पाता। ऐसे हालात में आदमी दूर दूर भागने की कोशिश करता है। ऐसा नहीं होना चाहिए। एक रिवायत और मिलती है, वो रिवायत बहुत जामे है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन बंदों से कहेगा कि दुनिया में तूने मुझसे मुलाकात नहीं की थी, दुनिया में तूने मुझसे मुलाकात नहीं की थी। कहा अल्लाह तुझसे मुलाकात? कहा हाँ, मेरा फला बंदा बीमार था तो उसके बाद जाता, मैं वहां तुझे मिल जाता। यानी मरीज की जियारत गोया अल्लाह की मुलाकात है, इससे बड़ा शर्फ क्या हो सकता है। तो मरीज की जियारत पर बहुत सारी फजाइल मौजूद है। अब आइए हम कुछ आदाब भी जान लेते हैं क्योंकि वक्त इजाज़त नहीं देता कि बहुत सारी डिस्कस की जाए। तो अब आदाब भी इसमें कुछ मुतय्यन किए गए हैं जो इंशाल्लाह आपके सामने मैं 10 मिनट के अंदर वो आदाब पेश करूंगा। सबसे पहला अदब जिसका ख्याल रखना है वो ये है कि मरीज के पास किस वक्त जाए, किस वक्त ना जाए। आजकल होता ही है कि आदमी बीमार पड़ा हुआ है, जब मन में आया उसकी इयादत के लिए लोग पहुंच गए। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक वक्त मुतय्यन होना चाहिए, उसी वक्त के अंदर उस मरीज की इयादत के लिए पहुंचा जाए। रात का वक्त हो रहा है, आदमी का सोने का वक्त है, इशा बाद पहुंच गए, फजर बाद पहुंच गए, दोपहर में पहुंच गए, जबकि उन औकात में बीमारी के अलावा भी ममनू है।
आइए आयत देखते हैं 18 पारे के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह नूर के अंदर, सूरह नूर की आयत नंबर 58 में फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, ए वो लोग जो ईमान लाए, यस्तअज़िनकुमुल्लज़ीना मलकत अयमानुकुम वल्लज़ीना लम यबलुगुल हुलुम मिनकुम सलास मर्रात। 3 वक्त ऐसे हैं कि जिसमें किसी के भी घर जाना मना है। वो कौन सा 3 वक्त? मिन क़ब्ल सलातिल फज्र, फजर की नमाज से पहले, फजर की नमाज से कबल किसी घर नहीं जा सकते आप। दूसरा वक्त जो है वहीन तज़ऊन सियाबकुम, जिस वक्त कपड़े उतारने वक्त होता है, वो कौन सा वक्त है? मिनज़ ज़हीरती, दोपहर का वक्त, यानी ज़ोहर के बाद से असर के दरमियान का वक्त होता है। इस वक्त में किसी घर ना जाया जाए। और तीसरा वक्त जो बतलाया गया है वो है वमिन बाद सलातिल इशा, इशा की नमाज के बाद किसी के घर भी हम बगैर वजह के, बगैर मजबूरी के, बगैर जरूरत के ना जाए। ये 3 वक्त ऐसे हैं कि इसमें हम किसी घर भी ना जाएं। फजर के अजान नमाज से पहले, जोहर के बाद और इशा के बाद, क्योंकि ये वक्त आदमी का मशगूलियत का वक्त होता है, उसके बहुत सारे मामलात का वक्त होता है, सोने का वक्त होता है, आदमी अपनी जिंदगी में मस्त होता है। इन औकात में आम तौर पर मना किया गया है, जबकि उन घरों में काम करने वालों को भी मना किया गया है, क्योंकि मलकत अयमानुकुम का लफ्ज है, तो उस घर में काम करने वालों को मना किया गया। उम्मी तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है कि कोई भी आदमी उस वक्त में घर के घर में ना जाए, और इल्ला बीमार की बीमार पुरसी के लिए उस वक्त में ना जाया जाए, क्योंकि दोपहर में बीमार का आराम वक्त होता है, रात को सोना वक्त होता है, सुबह वो सोया रहता है। तो ऐसे वक्त के अंदर बीमार को परेशान ना किया जाए। आपको जाना है तो उसका खाने का ख्याल रखिए, उसके अलावा वक्त में जाइए, उसके सोने के अलावा वक्त में जाइए, तो उसका ख्याल रखें। और ऐसा ना हो कि आप गए हैं तो घंटे घंटे बैठे रह जाए। दूसरा आदाब यह है कि आप कितनी देर ठहर सकते हैं। हदीस के अंदर जो आया है उसका मफहूम आपके सामने पेश करूं, जो सही जामे वगैरह के अंदर रिवायत मौजूद है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मरीज के पास थोड़ी देर बैठा जाए, इतनी देर ना बैठा जाए कि मरीज आपसे परेशान हो जाए, मरीज आपसे परेशान हो जाए, ऐसा ना हो, बल्कि मरीज के पास कुछ वक्त बैठे, फिर आप उसके पास से रुखसत ले ले, छुट्टी ले ले और चले जाए, ताकि आपके वहां ज्यादा देर बैठने से वो परेशान ना हो जाए। तो कुछ वक्त बैठे, जितना कि बैठना चाहिए, खैर खैर ले ली, हाल चाल पूछ लिया, तसल्ली दे दी, आप कुछ उसको मदद करना चाहिए मदद कर दी, फिर आप सलाम वालेकुम सलाम करके रुखसत हो जाए। ये तीसरा आदाब, आपस में गुफ्तगू करने परहेज करें, यानी 2-4 लोग अगर गए हुए हैं तो आप आपस में गुफ्तगू ना करें, वहां परेशानी का सबब बन जाएगा। आजकल होता यह है कि जहां कहीं गए, गीबत, चुगली, बुराई, न जाने कितनी तरह की बातें वहां पर कर दी जाती है, जबकि ऐसा ना हो, बल्कि वहां पर जा करके बीमार के ताल्लुक से बात करें और उस बीमार पुरसी करें, उसे खैरियत मालूम करें और उससे तसल्ली दे, अच्छी अच्छी बातें करें, उससे तसल्ली दे कि इंशाल्लाह तुम ठीक हो जाओगे, घबराने की बात नहीं है, बहुत ही जल्दी इंशाल्लाह रिकवरी आएगी। ऐसे से बहुत सारे केस बन जाते हैं और सब अच्छे हो जाते हैं। बीमार की हौसला अफजाई की जाए, उसे तसल्ली दी जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका था कि ला बअस तुहूर इंशाअल्लाह, रसूल कहा करते थे कि घबराओ मत, कोई हरज नहीं है, इंशाअल्लाह ये तुम्हारी बीमारी है ना, ये गुनाहों को मिटा देगी। हदीस के अंदर आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जैसे आम लोगों को जो तकलीफ होती है उससे दुगना मुझे तकलीफ होती है, यानी अगर एक आदमी को अगर एक कांटा चुभता है तो जितनी तकलीफ होती है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उससे डबल तकलीफ पहुंचती है, डबल तकलीफ होती है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के अंदर बतलाया कि बीमारी जो है गुनाह का गफारा भी है, तो बीमारी के जरिए से गुनाह माफ होते हैं, गुनाह मिट जाते हैं। तो इस हदीस से मालूम होता है कि मरीज से हम ये बात भी करें, तसल्ली दें कि घबराओ मत, तुम्हें बीमारी लायक हुई है ना, कोई बात नहीं, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाहों को माफ कर देगा और सवाब देगा। सब्र करो, सब्र का बदला अज्र है, सवाब है इंशाअल्लाह। अगली बात, बीमार से तफसील मत पूछिए कि बीमारी कैसे हुई, किस तरह आपके साथ मामला हुआ, आपका एक्सीडेंट कैसे हो गया, कैसे आपके साथ मामला आ गया, आगे क्या होने वाला है, कैसा फील कर रहे हो। ये आपका काम नहीं है, ये डॉक्टर का काम है, मुआलिज का काम है, ये डॉक्टर का काम है। वो पूछेगा, उसको जो दवाई देनी वो दवाई देगा। वहां बैठकर इंसान दुनिया भर की पंचायतें करने लगते हैं मरीज से, क्या हो रहा है, किस तरह के डॉक्टर ने क्या कहा। मरीज से पूछने की जरूरत नहीं है, उसे तसल्ली की जरूरत है, उसे खुशी की जरूरत है। आप उसे खुशी दीजिए, आप उसके पास ज्यादा डिस्टर्ब ना कीजिए, डिस्कस ना कीजिए, यही आपके लिए ज्यादा बेहतर है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका था मरीज के लिए दुआ देना। जब आप मरीज के पास जाते तो उसको दुआ दें,
اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مریض کے بجاتے دعا دیتے تھے. ایک روایت کے اندر آتا ہے جو بہت ہی جامع روایت، ترمذی شریف کی روایت ہے، جو میں آپ کے سامنے پہلے پیش کر دوں، جو بہت ہی اس کے اندر جامعیت موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے. حضرت ابو سعید روایت کرتے ہیں کہ جبرائیل نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور کہا یا محمد تقیتا، کیا آپ کو تکلیف پہنچی ہے، کوئی شکایت ہے؟ فقال، تو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہاں نعم ہاں. قال، تو جبرائیل نے کہا بسم اللہ ارقیکا من کل شیء یؤذیکا من شر کل نفس او عین حاسد اللہ یشفیکا بسم اللہ ارقیکا. یہ دعا پڑھ کر جبرائیل نے دم کر دیا. تو ہم بھی جب مریض کے پاس جائیں تو ایسی دعا یاد رکھیں اور مریض پر دم کریں. اس کے علاوہ ایک بہت جامع دعا ہے جس کے تعلق سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث کے الفاظ ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے من عاد مریضا، کہ جس شخص نے کسی مریض کی عیادت کی، لم یحضر اجلہ، اگر اس کی موت کا وقت نہیں حاضر ہوا ہے، یعنی ابھی اس کا موت کا وقت نہیں آیا ہے، لم یحضر اجلہ فقال عندہ 7 مرار، تو کہو اس کے بعد 7 مرتبہ. وہ کون سے کلمات ہے؟ اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک الا عافاہ اللہ من ذالک، مگر اللہ رب العالمین اس کو عافیت دے گا اس کلمات کے ذریعے سے، اس کے مرض سے، یعنی اس کے بیماری جو لائق ہوئی ہے اس کو عافیت دے گا. کون سے کلمات ہے؟ اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک، ان کلمات کو 7 مرتبہ مریض کے پاس کہے، اگر اس کی موت نہیں لکھی ہوگی تو ضرور سے شفا مل کر رہے گی اس مرض سے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اور اس سے اچھا فرمان ہے، اس میں کسی بھی قسم کا کوئی شک نہیں پایا جا سکتا. ہاں اگر موت لکھی ہے اس بیماری میں تو موت آ کے رہے گی، کیونکہ وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، اللہ نے کہا کہ جب وقت موت آ جاتا ہے تو اس میں ہرگز تاخیر نہیں کی جاتی ہے. ایک اور دعا بہت جامع دعا ہے، اس دعا کو بھی ہمیں پڑھنا چاہیے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہے کان اذا عطا مریضا او اوتی بہ، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی مریض کے پاس جاتے یا ان کے پاس کوئی مریض لایا جاتا، فقال، تو اللہ رسول کہتے ہیں اذهب الباس رب الناس واشفی انت الشافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما. یہ صحیح جامع کے اندر روایت موجود ہے اور بخاری شریف کے اندر 5 6 7 5 یعنی 56 75 نمبر کی روایت ہے، اور مسلم شریف کے اندر روایت 2191 یعنی 2191 نمبر کی روایت موجود ہے. تو یہ چند جو دعائیہ کلمات ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھلائے ہیں، تو ہمیں اس مریض کے پاس ان کلمات کو پڑھنا چاہیے اور ان کا مریض کے پاس جا کر کے ہمیں پیش کرنا چاہیے. اور اگلا جو ادب ہے طریقہ علاج ڈاکٹر پر تنقید نہ کرے، یعنی جیسا اس کا علاج ہو رہا ہے ہم ڈاکٹر نہ بن جائے. میں ہمیشہ ایک جملہ کہتا ہوں کہ ہم خود ڈاکٹر نہ بن جائے، بلکہ ڈاکٹر کو ڈاکٹر کام کرنے دے. ایک عالم کا کام ہے وہ عالم کرے گا، ڈاکٹر کا کام ڈاکٹر کرے گا. اب ہر کوئی آدمی ڈاکٹر بننے کی کوشش کرتا ہے، ارے یہ کون سا علاج ہوا، ایسا علاج نہیں، یہ ہونا. دیکھیے انسان کے جسم کو دیکھ کر ڈاکٹر علاج کرتے ہیں، ہر ایک کا جسم ایک جیسا نہیں ہوتا ہے. کہیں ایسا نہ کوئی کہ مجھے یہ ہوا تھا میرے پہ ایسے علاج ہوا. آپ کا جسم الگ ہے، آپ کا علاج الگ ہوگا، کسی کا جسم الگ ہے اس کا علاج الگ ہوگا. یعنی جیسا جسم ویسا علاج ڈاکٹر کریں گے. بیماری جس طرح ہوگی اسی حساب سے اس کا علاج کیا جائے گا. کچھ لوگ ایسے جن کو بہت ساری دوائیاں اثر نہیں کرتی ہے یا نقصان پہنچاتی ہے، ان کو دوسری دوائی دی جائے گی. کچھ لوگوں نے اتنی گرم تاثیر ہے انہیں ٹھنڈی دوا دی جاتی ہے، ٹھنڈی تاثیر گرم دوا دی جاتی ہے. تو ڈاکٹر کے علاج پر تنقید نہ کرے، آپ خاموش، آپ جس کام سے گئے وہ کام کریں. آپ ڈاکٹر تو آپ ضرور اس پر بات کر سکتے ہیں، آپ ڈاکٹر نہیں تو آپ خاموش رہیں، آپ ڈاکٹر بننے کی کوشش نہ کریں اور ڈاکٹر پر تنقید نہ کرے. بہت سارے لوگ کی عادت ہوتی ہے، ارے یہ ڈاکٹر چور ہے، لچا ہے، لفنگا ہے، ایسا ہے ویسا ہے، یہ ڈاکٹر میں کیا علاج کروا رہے ہو، ارے کسی اور کے پاس چلے جاؤ. یعنی جو علاج بن رہا ہے وہ بگڑ جاتا ہے. دیکھیے کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ ڈاکٹر علاج کرتے ہیں آہستہ آہستہ. کیوں؟ کیونکہ ارجنٹ اگر علاج ہوگا تو نقصان پہنچا دے گا. تو آدمی 10 دن کی دوائی دیتا ہے اور کہتا ہے چلو آپ 10 دن بعد آنا پھر ایک بار آپ کو دیکھ لیں گے. تو ابھی 5-8 دن میں 10 دن میں اچھا نہیں ہوتا ہے، آدمی ڈاکٹر چینج کر لیتا ہے. تو یہ انسان کی
یہ فہم کیسے بن جاتی ہے؟ دوسرے لوگ چڑھاتے ہیں اور غلط طرح مشورہ دیتے ہیں، کہتے ہیں اللہ فلاں ڈاکٹر کیا علاج کر رہا ہے، تمہارا علاج صحیح نہیں ہو رہا ہے، 10 دن ہو گئے اچھے نہیں ہوئے، ایسا ویسا بہت ساری باتیں لوگ بناتے ہیں۔ ایسی باتیں کرنے سے گریز کرنا چاہیے، کیونکہ آپ ڈاکٹر نہیں ہیں، ڈاکٹر علاج کرنے دے، وہ انسان کے جسم کو دیکھ کر علاج کرتا ہے۔ اور حدیث کے اندر آتا ہے من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلہ، کہ جس نے کسی کی بھلائی تو رہنمائی کی اس کو اتنا ثواب ملتا ہے، تو رہنمائی بھلائی کی طرف کر۔ اور کوئی مشورہ مانگے تو مشورہ ضرور دے، اچھا مشورہ دے، برا مشورہ نہ دے، خیر خواہانہ مشورہ دے۔ اور اس کے اندر مریض کو بھی چاہیے کہ ہر ایک سے مشورہ نہ طلب کرے، بلکہ دیکھیے کون خیر خواہ ہے اس سے مشورہ لے، ہر کسی سے مشورہ لینے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اور ایک چیز مثبت خبر دیجیے، یعنی مریض کے پاس جائے تو آپ اچھی اچھی خبر دیجیے، نہ منفی باتیں نہ کریں، یعنی ایسی باتیں نہ ہو کہ جس سے وہ اس پر غلط اثرات ہو جائے، اس بیماری میں مزید اضافہ ہو جائے، کیونکہ بیماری دینے والے اللہ کی ذات ہے۔ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، میں بیماری دیتا ہوں، حضرت ابراہیم نے کہا میں بیمار ہوتا ہوں، شفا اللہ دیتا ہے، جبکہ بیمار ہونے کی نسبت اللہ کی طرف نہ کر کے ابراہیم نے اپنی طرف کی ہے، جبکہ مفسرین نے لکھا جبکہ بیماری دینے والی ذات اللہ کی ہے اور شفا بھی اللہ دیتا ہے، تو آپ اس کے سامنے اچھی اچھی باتیں کریں، یہ بیماری آئی ہے اللہ کی طرف سے آئی ہے، ایسا نہیں کہ آپ نے یہ نہیں کرتے وہ نہیں کھاتے آپ دوائی نہیں پیتے اس لیے ایسا ہو گیا، نہیں، بیماری آنی تھی آ گئی، بیماری آنی تھی آ گئی، ہونا تھا ہو گیا، آپ کے کہنے سے آپ کے بولنے سے نہیں ہوگا۔ آپ مریض کے پاس جا کر اس کے گھر والوں کے پاس جا کر کے منفی باتیں نہ کرے، دوائی کیوں نہیں پی، ایسا کیوں نہیں کیا، ایسا ہوا ویسا ہوا، آپ نے ایسا کرتے ایسا ہو جاتا، آپ نے ایسا کیوں نہیں کیا، نہیں، صحیح بات اور مثبت بات کرے، بھائی بیماری آنی تھی آ گئی، اللہ بیماری دینے والا ہے، وہی شفا دینے والا ہے۔ اللہ نے قرآن میں کہا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ، کہ قرآن میں اللہ نے شفا رکھی ہے، آپ قرآن پڑھیے، اس پر دم کیجیے، اگر وہ اچھا بیمار مریض پڑھنے لگے اس کو قرآن پڑھنے کا حکم دیجیے، ایسے مثبت بات کیجیے، کہیں ڈاکٹر سے علاج کرواؤ انشاءاللہ ٹھیک ہو جاؤ گے، بہت سارے پیشنٹ ایسے اس بیماری میں آئے ٹھیک ہو گئے اچھے ہو گئے، ایسی اچھی اچھی باتیں کریں، انشاءاللہ آپ کو بھی ثواب ملے گا اور بہتر ہوگا۔ یہ چند آداب آپ کے سامنے پیش کرنے تھے جو میں نے مختصر وقت کے اندر آپ کے سامنے پیش کیے۔ اللہ سے دعا اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو بیمار پرسی کی توفیق عطا فرمائے اور مریض کے عیادت کے آداب کو سمجھ کر کے اس کی عیادت توفیق عطا فرمائے، آمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔